السلام علیکم دوستو، اس بار 2024 میں وارث پاک علیہ رحمہ کا عرس کب ہوگا ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے۔ جن کا مزار شریف دیوا شریف میں ہے تو کافی سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ ام سال دیوا شریف وارث پاک کا عرس کب ہوگا، تو چلیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم کلک کرتے ہیں سنی جنتری 2024 پر، اس کے بعد ہم کلک کریں گے اگست 2024 پر۔ جب ہم اس پر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے میں اس طرح کی فہرست آ جائے گی۔ ہم اسے تھوڑا سا زوم کر دیتے ہیں تاکہ آپ کو دیکھنے میں آسانی ہو۔ یہاں پر دیکھیے آپ کو دکھ رہا ہوگا عرس سید وارث علی شاہ علیہ رحمۃ و رضوان، جی ہاں آپ کو دکھ رہا ہوگا وارث پاک علیہ رحمہ کا عرس۔ تو چلیے ہم اسے تھوڑا رائٹ سائڈ میں اسکرول کر دیتے ہیں تاکہ آپ کو تاریخ اور دن کا پتہ چل پائے۔ آپ دیکھیے یہاں پر آپ کو سفر ایک سفر دکھ رہا ہے، یعنی کہ ہر سال ایک سفر اردو کی ایک سفر کو وارث پاک علیہ رحمہ کا عرس دیوا شریف کی سرزمین پر بڑے ہی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے۔ یہ تو اردو تاریخ ہوئی کہ اردو کی ایک سفر کو آپ کا عرس منایا جاتا ہے، لیکن ام سال 2024 میں جو آپ کا عرس منایا جائے گا وہ ہے 7 اگست۔ جی ہاں تاریخ جو ہے وہ 7 اگست ہے اور دن جو ہے وہ بدھ کا دن ہے، یعنی کہ 7 اگست بدھ کے دن ام سال 2024 میں وارث پاک علیہ رحمہ کا عرس بڑے ہی دھوم دھام سے دیوا شریف کی سرزمین پر منایا جائے گا۔ آپ تمام لوگوں کو وارث پاک علیہ رحمہ کا عرس ایڈوانس میں خوب خوب مبارک ہو، اور مجھے آپ کمنٹ میں یہ بتائیں ضرور کہ آپ میں سے کتنے سارے ایسے بھائی اور بہن ہیں جو اب تک دیوا شریف جا کر کے وارث پاک علیہ رحمہ کے مزار شریف میں آپ نے وہاں پر زیارت کی ہے، وہاں پر آپ نے زیارت کر کے جو بھی عرس وغیرہ ہیں وہاں پر آپ شریک ہوئے ہیں، کتنے سارے ایسے لوگ وہاں پر گئے ہیں مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔